بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ صبح صبح کا ٹائم ہے اور میری صبح آج ہوئی ہے 11 اور دھوپ آپ کو نظر آ رہی ہے اور میرے چہرے پہ آپ کو پسینہ بھی نظر آ رہا ہو۔ آج سنا تھا کہ کوئی لاک ڈاؤن میں نرمی آئے گی، لیکن لاک ڈاؤن میں کوئی نرمی دیکھنے کو ابھی تک تو مجھے نہیں ملی۔ میں اپنے سہن میں بیٹھا ہوں اور آپ کے لیے ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں۔ ویڈیو میں آپ میرا چہرہ تو دیکھ ہی سکتے ہیں کیونکہ بار بار جب بند ہے، اس لیے ڈرنا نہیں بھائیو، ڈرنا نہیں لڑنا ہے، اس لیے تیار رہیں اور ہمیشہ تیار رہیں ہر مشکل وقت کے لیے۔ بہت بور ہو گیا ہوں آج، میں مسجد گیا تھا، نماز پڑھ کے نکلا ہوں اور ابھی تھوڑا سا ریلیکس محسوس کیا ہے۔ آج میری صبح ہی بہت لیٹ ہوئی ہے، 11 بجے تو میں سویا ہوا اٹھا، یہ وجہ ہے کہ صبح لیٹ اٹھنے کی وجہ سے میرا موڈ صبح سے ہی بڑا بور، کوئی کام کرنے کا دل نہیں کر رہا۔ باہر کا موسم کیسا ہے آپ دیکھ لیں، کیسا دھوپ گرمی، یہ اور بور ہونے کی بڑی وجہ گرمی بھی ہے، گرمی نے بہت تنگ کیا۔ بہرحال ابھی جب میں نماز پڑھ کے آ گیا ہوں تو ابھی میں خود کو کافی فریش فیل کر رہا ہوں۔ کیا کروں، کیا کریں، آؤٹنگ کرتے ہیں، باہر چلتے ہیں، دیکھتے ہیں آج باہر کیا ہے، بازار کھلا ہے بند ہے، کراچی کی رونق بحال ہوئی ہے نہیں ہوئی، آج باہر چلتے ہیں۔ اوکے لیٹس گو۔ کراچی میں دن جتنا بھی گرم ہو لیکن شام کو ٹھنڈی اور تازہ ہوائیں موسم کا مزید خوشگوار بنا دیتی ہیں۔ شام مزید بڑھتی گئی، موسم ٹھنڈا ہوتا گیا اور اب تو مغرب کی اذان کا وقت ہو گیا۔ اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا
शाम का खाना भी आज हमने फुटपाथ पे ही खाया। फुटपाथ पे बैठकर ठंडी हवा में शाम का खाना खाने का भी अपना ही मज़ा है। शायद यही वजह है कि कराची के होटलों में अंदर से ज़्यादा बाहर रोड पर सीटिंग लगाई जाती है और लोग रात तक देर तक बैठे रहते हैं। खुली हवा में खासा लंबा वक़्त गुजारने के बाद अब मूड काफ़ी फ्रेश हो गया है और अब चलते हैं घर। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में मुझे बताएं कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।